अस्सलाम वालेकुम। 6 क्लास में हूँ आपकी टीचर गुलाम फ़ातिमा। आज हम पढ़ेंगे न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे बाईसाइकिल की तालीम। तो पेज नंबर हमारा है 39। आप शाबाश बुक निकालिए, पेज नंबर 39 39। आप अपनी बुक निकालिए और इसकी हम जो है वो पढ़ाई स्टार्ट करते हैं, इसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। इसमें बच्चों मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि ये एक मज़ाहिया आपका टॉपिक है। इसमें मुसन्निफ़ जो है शौकत थानवी वो अपनी ही स्टोरी जो है वो अपनी ही कहानी जो है ना वो सुना रहे हैं कि उन्हें जो जब साइकिल चलाने का शौक़ पैदा हुआ तो वो कितने छोटे थे कि उनका पाँव जो है वो पैडल पर भी नहीं आ रहा था, कि अभी उनका कद इतना छोटा था, टांगें भी छोटी थी कि पैडल पर नहीं आ सकता था। और वो जैसे अपने घर आए मेहमान की साइकिल लेकर गए और जैसे जैसे वो साइकिल ने उनको जो है वो उनके साथ सलूक किया, वो मज़ाहिया अंदाज में बच्चों यहाँ पर हमें बता रहे हैं। तो हम आज पढ़ेंगे बाईसाइकिल की तालीम। इसकी रीडिंग हम स्टार्ट करते हैं। इसमें मुसन्निफ़ कहते हैं कि अभी कद इतना भी ना था कि पैर आसानी के साथ बाईसाइकिल के पैडल पर तक पहुंच सके। यानी वो कहते हैं कि मेरा कद अभी इतना लंबा नहीं था कि हम जो है वो मुसन्निफ़ कहते हैं कि मैं जो है वो साइकिल आसानी के साथ चला सकता है। यानी अभी मैं छोटा था, लेकिन मुझे क्या हुआ कि साइकिल सवारी के शौक़ ने गुदगुदाया कि मुझे साइकिल सवारी यानी साइकिल चलाने का जो शौक़ है वो बहुत ज़्यादा मुझे उसका जो है वो बच्चों कहते हैं कि मुझे शौक़ हो गया। यहाँ तक कि बग़ैर साइकिल के ज़िंदगी दुश्वार हो गई। यानी साइकिल का इतना शौक़ चढ़ा कि यूँ लगता था कि साइकिल के बग़ैर ज़िंदगी अब जीना जो है वो मुश्किल है। हर वक्त इसी का तज़किरा है, यानी हर वक्त वो साइकिल का जिक्र करते रहते मुसन्निफ़। और रात को ख्वाब भी देखते तो बाईसाइकिल का। बात ये थी कि सड़कों पर कसरत से अपने हम उम्रों को और अपने से बड़े लोगों को बाईसाइकिल पर फराटे भरते हुए देखते थे। यानी कसरत के साथ कि बहुत ज़्यादा आप मुसन्निफ़ की जो उम्र के लड़के थे और जो वो लड़के जो चंद साल 1 साल या 2 साल उनसे बड़े थे, वो भी बाईसाइकिल पर फराटे भरते हुए देखते थे। फराटे भरते हुए तेज़ तेज़ उन पर, यानी कहाँ पैदल चलना और कहाँ साइकिल पर फराटे से तेज़ी से गुजर जाना, फ़र्क तो है ना बच्चों। तो मुसन्निफ़ कहते हैं कि मुझे इतना शौक़ हुआ कि मैं जो है वो अपने दोस्तों अपने हम उम्रों को जब साइकिल चलाते देखते तो मैं दिन को भी ख्वाब देखता साइकिल के ही, जिक्र करता साइकिल का, और रात को भी साइकिल के ही ख्वाब देखता। कलेजा थाम के रह जाते थे कि एक ये है कि जिनकी ज़िंदगी का लुत्फ़ हासिल है, यानी कि वो ज़िंदगी से मज़ा उठा रहे हैं, लुत्फ़ खुशी ले रहे हैं कि वो साइकिल चलाते हैं। दुनिया में बहिश्त के मज़े उड़ा रहे हैं, यानी दुनिया में बच्चों बहिश्त के जन्नत के मज़े ले रहे हैं। यानी जिनके पास साइकिल है मुसन्निफ़ समझते थे कि वो जन्नत के मज़े ले रहे हैं। और वैसे भी बच्चों जिनके पास जो चीज़ नहीं ना होती तो उसकी बड़ी अट्रैक्शन होती है, बड़ी कशिश उसमें होती है। हालांकि जब वो मिल जाती है चीज़ तो उसमें ऐसी कोई हमें खूबी दिखाई नहीं देती। बाईसाइकिल के मालिक हैं और बाईसाइकिल पर बैठकर हवा में तैरते फिरते हैं। यानी वो दोस्त जिनके पास साइकिल है वो ऐसे हैं कि जैसे जन्नत के मज़े ले रहे हैं। और जो साइकिल के मालिक हैं वो बाईसाइकिल पर बैठकर हवा में तैरते फिरते हैं, यानी तेज़ी से फराटे भरते हैं, चलते हैं। एक हम बदकिस्मत हैं, यानी बुरी किस्मत वाले हैं। हमारी किस्मत में और सब कुछ है, अगर नहीं है तो सिर्फ साइकिल। यानी कि जो चीज़ हमें नहीं मिलती वो क्या है बच्चों, कि हमारी वो साइकिल है। हमारे बुज़ुर्गों को हमारी दिली कैफ़ियत का इल्म था। दिली कैफ़ियत का यानी दिली हकीकत का, जो दिल की हालत थी। कैफ़ियत का क्या होता है? हालत। जो दिल की हालत होती है उसका पता था। बल्कि वो हमारी मजनूनाना हालत से तंग आ गए थे। मजनूनाना दीवानों वाली हालत। दीवानावार यानी एक ही चीज़ का जुनून सवार हो जाना, शौक़ सवार हो जाना। किसी न किसी तरह हमको मुतमिन करने की फ़िक्र में रहते, यानी उन्हें यही फ़िक्र लाहक रहती, परेशान रहते कि इनकी ये जो साइकिल की पसंद करने वाली जो शौक़ है इसका क्या करें। आखिरकार उधर से ये शर्त पेश की गई, ये सवार होना सीख लो तो ख़रीद ली जाएगी। यानी फिर ये शर्त बुज़ुर्गों ने ये बात तय की कि तुम जो है ना, मुसन्निफ़ से कहते हैं कि आप साइकिल चलाना सीख लो तो हम आपको नई साइकिल ले देंगे। उधर ये ज़िद थी कि ख़रीदो तो सीख लेंगे। यानी मुसन्निफ़ कहते हैं मैंने कहा कि साइकिल मुझे ले दो तो मैं साइकिल चलाना जो है वो सीख लूँगा। लेकिन बेगुफ्तो शनीद यानी कहने और सुनने, यानी बातचीत के बाद कुछ हमारे बड़े बूढ़े झुके और कुछ हम, यानी कुछ उन्होंने बात की और कुछ मुसन्निफ़ कहते हैं कि मैंने की। आखिरकार ये तय पा गया कि हम किसी पुरानी बाईसाइकिल पर सवार होना सीख कर मशक कर लें, यानी बार बार उसको चलाने की मशक कर लें, बार बार चलाकर उसको सीख लें तो नई ख़रीद ली जाएगी। वरना नई बाईसाइकिल टूटकर सीख चुकने से पहले ही हमको फिर नई बाईसाइकिल की तमन्ना में मुब्तला कर देगी। तमन्ना, ख्वाहिश, यानी कहते हैं कि अगर हमने नई बाईसाइकिल ली तो बाईसाइकिल क्या हो जाएगा, वो बाईसाइकिल टूट जाएगी
اور وہ سائیکل ہمیں نئی لینی پڑے گی اور ہمیں پھر سے دوبارہ جو ہے وہ نئی سائیکل کی تڑپ جو ہے وہ دل میں اٹھ جائے گی۔ اب آگے دیکھیے کیا کہتے ہیں پرانی بائی سائیکل کی جستجو میں اتفاق سے بہت جلد کامیابی حاصل ہو گئی، یعنی پرانی سائیکل جو ہے وہ ہمیں اس کی جستجو جو تھی، تلاش جو تھی، وہ جلد ہی پوری ہو گئی۔ یعنی ایک دن کوئی صاحب بائی سائیکل پر سوار ہو کر ہمارے کسی بزرگ سے ملنے آئے، وہ ادھر ملتے رہے اور ادھر ان کی بائی سائیکل ہمارے کام آئی، یعنی ایک طرف تو وہ ملتے رہے اور دوسری طرف مصنف ان کی بائی سائیکل لے کر چلے گئے۔ بائی سائیکل لے کر کمپنی باغ کے اس سڑک پر پہنچے جو فراز سے نشیب کی طرف تھی، یعنی جو بلندی سے بچوں نیچے کی طرف جا رہی تھی، فراز سے بلندی سے نشیب کی طرف نیچے کی طرف جا رہی تھی۔ وہاں فطرت کو بہترین معلم جان کر ہم نے بائی سائیکل کی بسم اللہ کر دی، یعنی فطرت کو، یعنی اپنے آپ کو ہی ہم نے بچوں بہترین استاد مان کر، اپنے چلانے کی صلاحیت کو بہترین مان کر ہم نے جو ہے بچوں سائیکل انہوں نے چلانی شروع کر دی۔ اب دیکھیے نیکسٹ، بائی سائیکل کے پیڈل پر بایاں پائے رکھ کر داہنا اٹھایا ہی تھا کہ وہ بجائے آگے چلنے کے لہرا کر اس طرح لیٹ گئی کہ ہم نصف اس کے فریم میں اور نصف زمین پر دراز نظر آئے، یعنی ابھی انہوں نے اپنا الٹا پاؤں سائیکل پر رکھا تھا اور داہنا جو ہے وہ جو سیدھا پاؤں تھا وہ بھی اٹھایا ہی تھا، تو سائیکل سنبھلنے کی بجائے کیا ہوا بچوں کے زمین پر گر گئی اور ہم آدھے اس کے فریم میں، یعنی اس کا جو اس کا بنا ہوتا ہے ڈھانچہ سا بنا ہوتا ہے، اس کا وی سا بنا ہوتا ہے، اس کے اندر رہ گئے اور بائی سائیکل جو ہے وہ تھوڑی دور چل کر خود بخود کھڑکھڑائی اور ایک جھٹکے کے ساتھ اس طرح گری کہ ہم بائی سائیکل کو ہاتھ میں لیے کلا بازی کھا گئے، یعنی پہلے تو وہ کھڑکھڑائی، پھر وہ ایک جھٹکے کے ساتھ گری اور اس سائیکل کو لیے ہم جو ہے وہ خود مصنف کہتے ہیں کہ الٹ بازی کھا گئے۔ تھوڑی بہت چوٹ بھی آئی لیکن ہم نے کہا گرتے ہیں شاہ سوار ہی میدان جنگ میں، وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے، یعنی وہ بچے تو گرتے ہی نہیں ہیں جو گھٹنوں کے بل کرولنگ کریں یا گھٹنوں کے بل ہی آگے چلیں، اور گرتے وہ ہیں میدان جنگ میں جو گھڑ سوار ہوں، جو گھوڑوں پر سوار ہوں یا کسی بھی چیز پر سوار ہوں، تو وہی جنگ کرتے کرتے بھاگتے بھاگتے جو ہے وہ جو کسی چیز پر سوار ہوں گے وہی گریں گے، جو پیدل چل رہے ہیں یا گھٹنوں کے بل چل رہے ہیں تو وہ تو نہیں نا بچوں گر سکتے۔ ہاتھوں سے گھٹنوں کو سہلاتے ہوئے ہم نے پھر مشق کی، وہ کہتے ہیں کہ میں اٹھا اور اپنے گھٹنوں کو سہلایا، ان کو میں نے ہاتھ پھیرا اور پھر دوبارہ سے سائیکل چلانے کی کوشش کرنے لگا، یہ مشق کامیاب رہی۔ اب جو دوبارہ انہوں نے کوشش کی ہے یہ کامیاب رہی ہے، اس لیے کہ ہم بجائے گرنے کے بائی سائیکل کو گرا کر خود کھڑے ہو گئے اور جب وہ اچھی طرح گر گئی تو پھر اس کو اٹھا کر چلے، یعنی وہ اب سائیکل گرنے سے پہلے ہی سائیکل گرنے لگی تو وہ خود جو ہے وہ سائڈ پر ہو گئے، خود جلدی سے کھڑے ہو گئے، علیحدہ ہو گئے اس سے اور سائیکل گر گئی تو پھر اس کو اٹھا کر چلے، لیکن اب کی مرتبہ بائی سائیکل سڑک پر آرام فرمانے والے گدھے سے ٹکرا کر خود ادھر جا رہی اور ہم کو گدھے کا سہارا لے کر اسی کی پیٹھ پر بیٹھ کر جانا پڑا، یعنی کہ وہ سائیکل جو ہے وہ گدھے سے ٹکرائی، سائیکل ادھر کو گئی اور خود وہ گدھے کے اوپر بیٹھ گئے۔ بہرحال یہ کوئی ایسی بات نہ تھی، گدھے کو اٹھنے سے پہلے ہم خود اٹھے، یعنی اب وہ مزاحیہ انداز میں کہہ رہے ہیں کہ گدھے کو اٹھنے سے پہلے ہی میں اٹھ گیا۔ بائی سائیکل کو اس عزم کے ساتھ اٹھایا، اس ارادے کے ساتھ اٹھایا کہ دیکھیں کہاں تک گرتی ہے، یا ہم ہی نہیں یا تو ہی نہیں، یا مصنف کہتے ہیں کہ میں نہیں یا سائیکل نہیں ہے میری۔ اس وقت ہم کو غصہ آ جانا ذرا مفید ہوا، وہ کہتے ہیں کہ مجھے غصہ آ گیا اور وہ فائدہ مند بھی ہوا، مفید ہوا، فائدہ مند بھی ہوا۔ ہم کو نہیں معلوم کتنی مرتبہ غصہ بھی خود بخود پیدا ہو جانے والی تیزی کے ساتھ بائی سائیکل اٹھا کر مشق کرتے رہے، یعنی اس کو بار بار چلانے کی کوشش کرتے رہے، یہاں تک کہ بائی سائیکل نے گرنا چھوڑ دیا یا گری تو اس طرح کہ خود گری پڑی اور ہم سنبھل گئے، یعنی مصنف کہتے ہیں کہ سائیکل گرتی رہی ہے لیکن ہم جو ہے وہ سنبھلتے رہے۔ پہلے تو مصنف خود گرتے رہے ہیں بچوں اور کیا کہتے ہیں کہ سائیکل سمیت خود گرتے رہے ہیں، پھر کیا ہوا ہے کہ تھوڑا سا خود کو وہ سنبھالنے لگ گئے ہیں اور سائیکل کبھی گدھے کے ساتھ لگ رہی ہے، کبھی خود ہی گر رہی ہے، وہ سڑک پر لگ رہی ہے اور خود ہی کھڑکھڑا رہی ہے یا کہیں خود ہی جا کر اس کو بچوں وہ سٹاپ ہو رہی ہے، خود ہی رک رہی ہے۔ اور یہ مصنف کا پہلا تجربہ ہے سائیکل چلانے کا، اپنے شوق کو پورا کرنے کا، اور اس کو وہ مزاحیہ انداز میں ہمیں بتا رہے ہیں کہ کیسے ان کے جو مہمان گھر میں آئے تھے وہ گھر میں بیٹھے تھے اور ان کو وہ سائیکل لے کر کمپنی باغ کی طرف گئے اور اس سڑک پر گئے جو بلندی سے بچوں نیچے کی طرف آ رہی تھی، اور اتنی سی سائیکل چلاتے چلاتے جو ہے جناب ان کو کتنی بچوں مشکل پیش آئی ہے وہ انہوں نے بیان کی ہے۔ یہ ہمارا ہاف لیسن بچوں کمپلیٹ ہوا ہے، ہاف ہمارا رہتا ہے، تو انشاءاللہ اس لیسن کو آپ پڑھیے، اس کو سمجھیے، اس کے الفاظ معنی بھی ہیں، آپ ادھر بھی ان کی پریکٹس کریں، اس کی مشق کریں الفاظ معنی کی۔ نیکسٹ بھی آپ کو جو ہے وہ میں سینڈ کر دوں گی، اس کے الفاظ معنی بھی ہم کر لیں گے، اور اس سے پہلے آپ اس کی 2 بار پڑھائی کریں،
اس کو لیسن کو سمجھیں، اس کے الفاظ معنی جو میں نے لکھے ہیں بچوں اس کو آپ کر لیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ لیسن کریں گے اور اس کا جو ہے وہ آنسر کوسچن کریں گے۔ اللہ حافظ۔